बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाइला मीर हूँ। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान में कई बार ज़िलज़िले आए, सैलाब आए, मगर अमदादी सरगर्मियों को कभी भी नहीं रोका गया। बदकिस्मती से ये पहली बार हो रहा है कि इतनी ज़्यादा तबाही मचाई है सैलाब ने, और मुतासरीन अभी तक जो तबाही हुई है उसका अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। जब तक एग्जैक्ट फैक्ट एंड फिगर्स आपके सामने आएंगे तो ये कहा जा रहा है कि आप लोग भी हैरान हो जाएंगे, इतने बड़े पैमाने पर पंजाब के अंदर तबाही हुई है। लोग अब पाकिस्तान का जो मेन स्ट्रीम मीडिया वो भी दिखा रहा है कि किस तरह से बेयारो मददगार खुले आसमान तले अपने बच्चों को लेके इमदाद के मुंतज़िर हैं, और इसी तरह से सारी सारी रात गुजार देते हैं। लोगों के माल मवेशी भूखे हैं जिनको रेस्क्यू तो किया गया, लेकिन उनके लिए कोई चारे का इंतज़ाम नहीं किया गया है। लेकिन कोई भी सियासी जमात, कोई आम शख्स या कोई तंजीम, कोई फलाही अदारा उस वक्त तक मदद नहीं कर सकता कि जब तक वो मरियम नवाज के बैनर नहीं लगाता। अब इस तरह की जो सूरत हाल है जब होगी तो फिर लोग क्या कहेंगे, लोगों को सब नज़र तो आ रहा है। और एक वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पे वायरल है कि पाक फौज के नौजवान जो है वो मरियम नवाज के बैनर्स लगा रहे हैं। तारुल कादरी ने ये कहा था कि नवाज शरीफ जो है ये पाक फौज को पंजाब पुलिस बना देगा, और वाकई में बाप बेटी ने इस वक्त ये जो फरीज़ा है सर अंजाम वो दे रहे हैं बाखूबी। और आप देखें, पुलिस से भी ये काम तो लिया जा सकता था, लेकिन इन्होंने बेहतर समझा जब इस तरह की चीज़ें सरेआम होंगी तो फिर अवाम अंधी गोंगी बहरी तो नहीं है, फिर लोग बात करेंगे, तनकीद भी करेंगे। आप एयरफोर्स का खुसूसी त्यारा लें, आप जापान चले जाएं, अपनी बेटियों, उनकी सहेलियों और दामाद और पता नहीं पूरा टब्बर लेके, और फिर जब इस तरह की सरेआम चीज़ें हो रही हों, और लोग जब कोई फलाई इदारे, कोई तंजीमें, जो आम लोग हैं वो मदद के लिए जाएं, तो आप उनको कहें कि भाई आप ये राशन नहीं तकसीम कर सकते, आप ये इमदाद नहीं तकसीम कर सकते जब तक आप मरियम के बैनर्स नहीं लगाते। तो फिर ये सब कुछ जो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त फनकारियाँ, ड्रामेबाजियाँ चल रही हैं, तो लोग डेफिनेटली लानतें भी भेज रहे हैं कि एक तरफ आप अंदाज़ा कीजिए कि इतना बड़ा डिज़ास्टर पाकिस्तान में आया है कि लोग बेचारे भूख, अफलास और प्यास से मर रहे हैं, इमदाद के मुंतज़िर हैं। और पहले थैलों के ऊपर मरियम की तस्वीर छापी जा रही है, बिरयानी के डिब्बों के ऊपर भी वज़ीर आला पंजाब लिखा हुआ है। कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, लेकिन इनको क्या पता कि वो क्या होती है। अब देखें, शेख वकास अकरम जो सेक्रेटरी इत्तलात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, कुछ देर पहले एक वीडियो उनकी आती है और वो उसमें ये बताते हैं कि NA 109, वो कहते हैं कि मोरवाली NA 109 बस्ती मोरवानी चक्कचा के दरमियान हमारे लोगों ने मुतासरीन की मदद के लिए एक कैंप लगाया, और पुलिस वहां पर पहुंच गई। पुलिस ने कहा जी कि मरियम बीबी आ रही हैं, आप उनकी तस्वीर लगाएं। जो बैनर्स उन्होंने वहां पे लगाए हुए थे तो ज़ाहिर अपने लीडर्स के लगाए थे, PTI के जो कायदीन है उनके लगा रखे थे। और वहां पर खाना भी वो खुद से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तैयार करवा रही है, कैंप भी उन्होंने खुद लगाया, अपनी जेबों से पैसे देकर वो लोगों के, जानवरों के लिए चारे का इंतजाम कर रहे हैं। तो उन्हें कहा जा रहा है कि मरियम बीबी आ रही हैं, आप ऐसा करें, उनके कैंप आके उखाड़ने लगे, या तो मरियम की तस्वीर लगाएं या फिर ये जो है इस तरह से आप नहीं इसको कंटिन्यू कर सकते। तो इस कदर बेशर्मी है जी, बंदा क्या कहे। अब यहाँ देखें, सोशल मीडिया का दौर है, चीज़ें सामने तो आ जाती हैं। एक शख्स जिसने पहले कुछ दिन पहले एक वीडियो की थी, उसने बताया था कि ये जिस कैंप में इन्होंने विजिट किया था मरियम ने, और वज़ीर कानून भी गए थे वहाँ पर, तो सामने वाली दुकान से चारा वारा ये लेकर आए, और बाद में जब मरियम बीबी और वो साहब वहाँ से चले गए तो उसके बाद दुकानदार को चारा वापस कर दिया, और पहले ये शो किया जी कि हमने ये ख़रीद कर लाया। तो फिर वो वीडियो सामने आ गई, बंदा कुरान पाक पे हल्फ लेके कहता है जी कि ये तो झूठ बोल रहे हैं, चारा इन्होंने वापस कर दिया है। अब इस बंदे के खिलाफ ही इन्होंने क्या किया है जी कि इसके खिलाफ पर्चा कर दिया, FIR कर दिए। एक शख्स, ये मुतासर शख्स जो है ये कहता है कि यहाँ मरियम नवाज आई थी क्या आपको, बल्कि ये हैं एक यूट्यूबर हैं, इन्होंने ये सवाल किया, बल्कि इन्होंने कहा कि मरियम बीबी इधर आई थी तो क्या कोई मदद की है इन्होंने आपकी, आपकी कोई हेल्प हुई। तो आगे से हो गया था कि मरियम नवाज टिक टॉकर है, वो टिक टॉक बनाने आती है, बनाकर चली जाती है,
تو ہماری انہوں نے کیا مدد کرنی ہے. پھر ابھی یہاں پر یہ تصویر آپ دیکھیے کہ بریانی کے ڈبے آپ کو نظر آ رہے ہوں گے. سیلاب متاثرین کی امداد بھی سیاسی بنا دی جناب, اور بریانی کے ڈبوں پر اپنا نام چھاپ کر تقسیم کیے جا رہے ہیں. کوئی کیا بندہ اس کے اوپر کہے. اور پھر یہ آپ دیکھیے کہ جھنگ, ایک تصویر آپ کو دکھا رہی ہوں وزیر آباد کی, ایک خاتون بیچاری جو رو رہی ہے اور لوگ ان کے مال مویشی, اور یہ سارے جو ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ سیلاب متاثرین رات بھر کھلے آسمان تلے جو ہے نا وہ مطلب رات کھلے آسمان تلے انہوں نے گزاری ہے, بسر کی ہے. اور ظاہر ہے انسان تو انسان ہے لیکن جانور بھی, چونکہ مسلسل بارش بھی ہو رہی ہے, اور جو انہوں نے کیمپس وغیرہ کچھ لگائے ہوئے ہیں تو لاکھوں لوگ متاثر ہو چکے ہیں, اور چند ہزار کیمپس لگائے ہوئے ہیں جو ٹینٹ انہوں نے لگائے ہیں, وہ بھی ایسی جگہ پہ لگائے ہیں جہاں پہ بارش کا پانی مسلسل اندر جا رہا ہے. اور جانور بھی آپ کو پتہ ہے کہ آپ ان کو بے شک ایک جگہ سے دوسری جگہ شفٹ تو کر لیتے ہیں, لیکن پھر ان کا چارہ اور ابھی ادویات کی بھی شدید کمی ہے. بس تشہیری مہم جو ہے وہ زور و شور سے جاری ہے اس وقت جی. اور یہ محمد عمیر صاحب نے بھی کہا ہے جی کہ پہلے تھیلے پیک کرو, پھر ہر تھیلے پر میڈم کی تصویر لگا دو. اتنی دیر میں جس کو مدد کی ضرورت ہے وہ موت کے منہ میں ہے, وہ انتظار کرتا رہے گا. مطلب لوگ بھوکے ہیں, اور پہلے آپ یہ اہتمام کریں گے کہ آپ جی تھیلے پیک کریں گے, میڈم کی تصویر لگانے میں آپ ٹائم ضائع کریں گے, بجائے اس کے کہ آپ لوگوں کو جلد سے جلد ان کو بر وقت, چاہے وہ طبی امداد ہے یا کھانے پینے کی اشیاء ہیں, جو بھی چیزیں ہیں وہ ان کو بر وقت پہنچائیں. لیکن اس وقت یہاں پہ جو ہے وہ یہ سلسلہ بدقسمتی سے جو ہے وہ چل رہا ہے جی. بھارت نے دوبارہ سے دریائے ستلج کے بھی جو اس کے اوپر ڈیم ہے تمام گیٹ کھول دیے ہیں. ابھی پاکستان میں بھی بارشوں کا ایک نیا سلسلہ شروع ہونے والا ہے, بلکہ ہو بھی چکا ہے, اور سندھ کی طرف فائنلی یہ جائے گا. اب وہاں کی حکومت کیا انتظامات کرتی ہے, کیونکہ ان کو بھی بر وقت اس کی اطلاع ہے کہ سندھ بھی شدید متاثر ہو سکتا ہے جی. اچھا جی, افغانستان میں انتہائی خوفناک زلزلہ آیا, کئی دیہات صفائی ہستی سے مٹ گئے. تقریباً 1000 کے قریب بتایا جا رہا ہے کہ ابھی تک لوگ وہاں شہید ہو چکے ہیں زلزلے میں, اور اس سے تعداد بڑھ بھی سکتی ہے. اور کیونکہ مرکز جو ہے وہ افغانستان تھا, امدادی سرگرمیوں میں ان کو ظاہر مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, کیونکہ دشوار گزار علاقے ہیں, پہاڑی علاقے ہیں, انفراسٹرکچر بھی وہاں پہ تباہ ہو چکا ہے. اور ابھی بین الاقوامی ادارے بھی مدد کر رہے ہیں افغانستان کی. افغانستان بھی آپ کو پتہ پہلے عالمی طاقتوں نے کس طرح سے تباہ کیا, اب قدرتی آفات وہاں پر ہمارے بھائی ہیں, تو ہم افسوس کا اظہار کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرے, اور پاکستان کو بھی خاص طور پر خیبر پختونخوا کی جو حکومت ہے عمران خان صاحب کی, ان کو چاہیے کہ افغانستان کو ریلیف فراہم کرنے میں جس طرح سے وہ مدد کر سکتے ہیں جس حد تک ان کو کرنی چاہیے, اور وفاقی حکومت کو بھی کرنی چاہیے. ہمارا ہمسایہ ملک ہے, ہمارے بہن بھائی ہیں, تو یہ الگ بات ہے کہ مشرف نے امریکہ کی جنگ میں کود کر افغانستان کے ہمارے جو بہن بھائی ہیں ان کو ہمارے خلاف کیا, اور وہ دہشت گردی آج تک ختم نہیں ہو سکی ہے. اچھا, عمران خان صاحب کے حوالے سے بات کرتے ہیں جی. عمران خان صاحب راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت میں ایک تو جو کیس ہے, ایک درخواست دی ہوئی تھی خان صاحب کی فیملی نے عمران خان صاحب کے علاج معالجے کے حوالے سے, اس کے اوپر بھی کوئی سماعت نہیں ہو سکی جی. وہ 9 ستمبر تک اس کو ملتوی کر دیا گیا, اور خان صاحب کے اس کے علاوہ 7 اور مقدمات میں ضمانت کے لیے یہ درخواستیں دائر کی گئی تھیں, لیکن ان کے اوپر بھی سماعت نہیں ہوئی ہے. یہ بھی 9 ستمبر تک ملتوی ہو گئی. توشہ خانہ 2 کیس پہلے 30 کو کہا, پھر 1 ستمبر کا کہا, اور پھر اب یہ بھی 9 ستمبر کے لیے. اور جو جج صاحب تھے انسداد دہشت گردی عدالت کے, بلکہ ابھی ہیں حیات ہیں, وہ امجد علی شاہ صاحب شارٹ لیو پہ چلے گئے, چھٹی پہ چلے گئے صاحب. تو آج بھی اسی لیے نہیں سماعت ہوئی توشہ خانہ 2 کیس کی. اور کل اڈیالہ جیل میں دوبارہ سے ملاقات کا دن, آپ کو پتہ ہے علیمہ خان صاحبہ نے آج کیا کہا کہ اگر کل دوبارہ نہیں ملاقات ہماری ہوگی تو پھر ہم بیٹھ جائیں گے جیل کے باہر. اور جی آج بھی اسی لیے نہیں خان صاحب کا جو جتنے بھی کیسز ہیں ان کو اس لیے 9 ستمبر تک ملتوی کیا گیا کہ تاکہ ان کی نہ وکلا سے بات ہو, نہ صحافیوں سے بات ہو, بلکہ صحافیوں کو آج منع کر دیا گیا. تو انہوں نے بڑا احتجاج بھی کیا, ان کو عدالت میں نہیں جانے دیا. تو کوئی پیغام جو ہے وہ خان صاحب کا باہر نہ آ جائے, کیونکہ پچھلا جو ٹویٹ آیا تھا وہ آپ کو پتہ ہے کہ میرے خیال میں ابھی تک اس کے اثرات ہوں گے, دور اثرات ہوں گے, کیونکہ خان صاحب نے جو ہے نا وہ پچھلی تقریباً 3 سال جو بھی یہ فسائد
کا دور گزرا ہے یا خان صاحب کو جیل میں ڈالا ہوا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ جو ظلم یہ کر رہے ہیں، تو سب سے جو سخت ترین آپ کے ٹویٹ وہ تھا۔ سلمان اکرم راجہ نے بھی کہا جی کہ پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے کہ سویلینز کا ملٹری ٹرائل جہاں پر ہو رہا ہے، ایسا تو بھارت، ایران، امریکہ، یوگنڈا، افریقہ، یوگنڈا کہیں بھی نہیں ہوتا جو پاکستان میں اس وقت ہو رہا ہے۔ یہ بات انہوں نے کی ہے جی۔